बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबुल जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने से भी कबल एक बड़ा शहर बन चुका था, आज से 2500 साल पहले अपने बुरे अमाल के हाथों सफ़े हस्ती से मिटा दिया गया था, मगर इबरत के लिए आज उसकी बाक़ियात बाकी हैं। यहाँ एक बात गौर से समझने की है और वो ये कि कोई भी इंसान उस नसीहत की तरफ माइल नहीं होता जिसमें उसका फ़ायदा, लज्जत या आराम शामिल ना हो। और फिर उस दौर का इंसान जब बाबुल शहर अपने उरूज पर था, कम अकल और कम इल्म था। जब छोटे मज़ाहिब के पेशवाओं ने उसे बताया कि देवी और देवता भी आपके आपस में जिनसी इख्तिलात करते हैं और लज्जत और सरूर हासिल करते हैं, ये बात उस वक्त के इंसान के लिए नई थी, मगर उनकी मर्ज़ी के ऐन मुताबिक भी थी। चुनाचे उन्होंने फ़ौरन इसको कबूल किया और खाने पीने और सोने के अलावा उनको सिर्फ़ यही काम था कि जिनसी ख्वाहिशात की तकमील की जाए। इंतहाई परले दर्जे की बेवकूफ़ी और हिमाकत ये थी कि उनके मजहबी पेशवाओं ने इस जिनसी इख्तिलात को इबादत का नाम दे रखा था, जिसकी वजह से लोग मजहबी आड़ में ये काम करने लगे। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम उन लोगों की इन्हीं जिनसी लज़ाइज़ के बारे में बात करेंगे जिनके अंजाम के तौर पर शहर बाबुल को सफ़े हस्ती से मिटा दिया गया था। दोस्तों, इंसान को अपने किसी अमल के लिए अगर मज़हब की तरफ से कोई तायीदी सनद मिल जाए तो वो शेर हो जाता है और दीदा दिलेरी के साथ इस फ़ैल को सर अंजाम देता है, जिसकी तायीद उसके मज़हब ने भी की है। मज़ी का हर बुत परस्त मज़हब और फिर बनी इसराइल के तहरीफ शुदा किताबें अहदनामा कदीम और अहदनामा जदीद अपने किस्से कहानियों और मज़ामीन में जिनसी परस्ती की बड़ी भरपूर तायीद करते हैं। बाबुल का ज़िक्र कुरान पाक में भी मिलता है, मगर बाइबल में इस शहर के बारे में कुछ इस तरह बयान है। बाबुल खुदावंद के हाथ में सोने का प्याला था जिसने सारी दुनिया को मतवाला किया। कौमों ने इसकी मै पी और वो दीवानी हुई। बाबुल यकयक गिर गया और गारत हुआ। इस पर वावेला करो, इसके ज़ख्म के बलसान लो, शायद वो शिफा पाए। बाबुल दुनिया का अजीम शहर था और आज से तकरीबन 2500 साल पहले 60 लाख की आबादी समेत मौजूद था। जर्मन महक़िक़ प्रोफेसर जॉर्ज एब्रस के मुताबिक यही वो शहर है जिसकी बुलंदो बाला इमारत पर बैठकर यूनान के मशहूर गौरस का अजीम उस्ताद मंजम नोअनफोस कलदानी आलमों को इल्म नजूम सिखाता रहा। यही वो शहर है जहाँ हारूत और मारूत के अलावा हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम और दानियाल अलैहिस्सलाम हुए गुज़रे। ये अपने वक्त का नाकाबिल तस्ख़ीर शहर था। अहले बाबुल की तबाही उसी वक्त शुरू हो गई थी जब उन मज़हब में औरत और मर्द का जिनसी इख्तिलात, गली गली में फ़हाशी के मुज़ाहरे, हम जिन्स परस्ती और शहवानियत का ये आलम था कि लोग ख़ास मौक़े पर सरेआम हम बिस्तरी करना सवाब समझते थे। तवाइफ़ें, कज़मियाँ, कश्तियाँ और प्यारियाँ शहर में बहुत भारी तादाद में थीं। आए दिन जिनसी त्यौहार मनाए जाते। रक्कासाएँ और कस्बियाँ बुतों के सामने अलिफ नंगार रक़्स करती थीं। लोग दिन भर अपनी दाश्ताओं को साथ लेकर घूमते और जब जी चाहता सरे बाज़ार बोसो किनार करते। बाबुल में एक बहुत बड़ा बाज़ार था जिसे बाज़ार ऐश कहा जाता था, जहाँ फ़हाशा औरतें सरेआम मर्दों को पकड़कर इन्हें अपने जवान जिस्म का नजराना पेश करती थीं। मशहूर मौर्रिख़ एस्ट्राबो के बकौल बाबुल में 40,000 औरतें यही धंधा करती थीं। घरेलू औरतें भी अपने खाविंदों से हटकर गैर महरमों के साथ हम बिस्तरी मजहबी फरीज़ा समझती थी। इस ज़मन में उनके मजहबी देवताओं में ज़हरा देवी नहायत काबिल ज़िक्र है। इस बुत के हुज़ूर कुंवारी लड़कियां अपनी ज़िंदगी के पहले जिनसी मिलाप का मुज़ाहरा करती और यूँ उनका गलीज़ अक़ीदा था कि कुंवारी की दोशीज़गी लुटते देखकर देवी खुश होती है। अक्सर देवी देवताओं के मुजस्समे भी बरहना बनाए जाते थे। दोस्तों, यहाँ एक और बात जो काबिल गौर है कि आम औरतें दो नाम इस्तेमाल करती थीं, एक नाम पहचान के लिए और दूसरा नाम जिनसी ताल्लुकात के वक्त मर्दों को बताने के लिए। दूसरे नाम में जिनसी कशिश होती थी। बाबुल की एक रक्कासा इंतहाई हसीन थी जिसका जोड़ का हुस्न पूरे शहर में नहीं था। बाइबल में अहदनामा कदीम उस हसीना के लिए ये अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं: ए अमीरज़ादी, तेरे पैर जूतियों
میں کیسے خوبصورت ہے تیری رانوں کی گولائی ان زیوروں کی مانند ہے جسے کسی استاد کا کاریگر نے بنایا ہو۔ تیری ناف گول پیالہ ہے جس میں ملائی ہو، مے کی کمی نہیں۔ تیرا پیٹ گہموں کا انبار ہے، تیری چھاتیاں دو آہو بچے ہیں جو توام پیدا ہوئے ہیں۔ بادشاہ تیری زلفوں میں اسیر ہیں۔ اے محبوبہ، اے محبوبہ، عیش و عشرت کے لیے تو کیسی جمیلہ اور جان فزا ہے۔ شہوانی دیوتاؤں کے لیے الگ مندر تھے جہاں مرد و عورتوں کی لائنیں لگی رہتی تھیں، جو مندر کے بڑے ہال میں سب کے سامنے عریانی اور اختلاط کا مظاہرہ کرتے۔ بابل میں کسی لڑکی کے لیے چیرہ بند کنواری ہونا جرم اور گناہ سمجھا جاتا تھا۔ جسم فروش عورتیں نقاب پہنتیں اور عام شہری عورتیں کھلے منہ پھرتیں۔ یہ مخصوص علامت تھی کہ جو مرد چاہے نقاب والی عورت کو جہاں چاہے استعمال کر لے۔ معاشرے کی جنسی گراوٹ کا یہ عالم تھا کہ لوگ شراب، انسانی لہو، حتیٰ کہ مادہ تولید کی بھی باقاعدہ پوجا کرتے تھے۔ مذہب کے نام پر 3 طرح کے جنسی تہوار منائے جاتے تھے: عید بیلس، جشن زہرہ اور جشن سال نو۔ خاص طور پر قابل ذکر ہے طبقہ اشراف سارا سال اپنی نوجوان بیٹیوں کو جنسی اختلاط سے اس لیے بچا کر رکھتا کہ جشن زہرہ کی رات ان کی دوشیزگی لٹا کر دیوتاؤں کے حضور سرخرو ہو سکے۔ دوستو، انسان تو انسان، جانور تک اس مقصد کے لیے استعمال کیے جاتے تھے۔ مقدس بیل اہل بابل کا سب سے بڑا خدا تھا۔ ان لوگوں کا معمول تھا کہ گائے کے جنسی ملاپ کا شرمناک تماشا سب سے بڑے اسٹیڈیم میں ہزاروں لوگوں کے سامنے دکھایا جاتا۔ یہ مذہبی پیشواؤں کا کام تھا۔ یہی مقدس بیل کی سارا سال نگرانی کرنے اور ان کو کھلاتے پلاتے اور گایوں سے دور رکھتے۔ تہوار کے دن اس کے سامنے 7 خوبصورت گایاں چھوڑ دی جاتی جن کے ساتھ اس بیل کو ملاپ کرنا ہوتا تھا۔ یہی نہیں بلکہ اس دن کوئی بھی مرد وہاں موجود کسی بھی عورت کا ہاتھ پکڑ کر اپنی ہوس پوری کر سکتا تھا، اور عورت ہنسی خوشی کسی بھی مرد کے ساتھ یہ کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتی تھی۔ یہی کام عورتیں بھی اپنی مرضی کا مرد چن کر سرانجام دیتیں اور ان کے شوہر اس بات کی کوئی پرواہ نہ کرتے۔ یوں یہ دن ایک مذہبی تہوار کے طور پر منایا جاتا تھا۔ مشہور مورخ ہیروڈوٹس نے اہل بابل کے دین پر شدید نکتہ چینی کی ہے۔ اس نے کہا، اہل بابل کی جنسی رہا روی کا یہ عالم تھا کہ بھائی اور بہن کا مقدس رشتہ بھی محفوظ نہ رہ سکا۔ یہ تو تھے اس معاشرے کے جنسی حالات، لیکن ناظرین، سوال یہ ہے کہ اس حد تک جنسی اعمال اہل بابل کے لیے کیوں پسندیدہ تھے؟ اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اس دور کے مذہبی پیشواؤں نے دیوی دیوتاؤں اور خداؤں کے نام سے عوام کو سامنے جس قسم کا دین پیش کیا، وہ مذہب ہی سارا جنسی تعلقات کی بنا پر قائم کیا گیا تھا۔ اہل بابل اپنے دین کو دین فطرت کہتے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ جنسی آزادی ایک فطری حق ہے، لہٰذا فطرت پسندی ہی درست مذہب ہے۔ ناظرین، ذرا غور کریں تو موجودہ دور میں ایک تحریک ہیپی ازم کے نام سے وجود میں آئی۔ یہ تحریک بھی اسی عقیدے کی حمایت میں اٹھی تھی اور اس کے ماننے والے فطرت پسندی آج بھی کافی تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر فحاشی اور عریانی پھیلانے والی ویڈیوز ہی لے لیں۔ ان میں کام کرنے والی عورتیں الگ ہی اسٹار کے طور پر ابھر رہی ہیں۔ مخصوص جگہیں اور بازار آج بھی سرگرم ہیں۔ الغرض ہر طرح کی فحاشی برائی جو کوئی ذہن سوچ سکتا ہے وہ اس سے بھی آگے نکل چکے ہیں، حتیٰ کہ وہ وقت آن پہنچا ہے کہ جب جنسی خواہشوں کو مذہبی رنگ دے کر پورا کرنے والی یہ قوم تباہی کے دہانے پر پہنچ گئی ہے۔ چنانچہ تورات میں کچھ اس طرح مذکور ہے، بابل سے بھاگ نکلو اور ہر ایک اپنی جان بچائے، اس کی بد کرداری کی سزا میں شامل ہو کر ہلاک نہ ہو، کیونکہ یہ خداوند کے انتقام کا وقت ہے۔ دوستو، آج بابل صفحہ ہستی پر موجود نہیں، وہ قوم فنا ہو گئی۔ ان کی نسل بے پناہ جنسی ملاپ کے باوجود بھی باقی نہ رہی بلکہ مٹ گئی۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے شہوانیت کی خواہش ناجائز حد تک ذہنوں پر سوار کر رکھی تھی، جو ان کی تباہی کا باعث بنی۔ آخر میں ہم اللہ تعالیٰ کا کروڑوں بار شکر ادا کرنا چاہتے ہیں جس نے ہمیں ان قوموں میں پیدا نہیں کیا جن پر اس کے عذاب نازل ہوتے رہے ہیں، بلکہ اس نے ہمیں اپنے محبوب آخری نبی نور مجسم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے کیا اور مسلمان پیدا کیا۔ اللہ پاک ہمیں ایمان کی سلامتی کے ساتھ دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔